الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أن اشكر لي ولوالديك صدق الله العظيم وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس الواصل بالمكافي ولكن الواصل الذي اذا قطعت رحمه وصلها او كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم رواه الامام البخاري رحمه الله تعالى محترم بزرگوں بھائیو دوستو اللہ تبارک و تعالی نے ایک نظام انسانوں کے ساتھ جوڑا ہے کہ جب بھی کوئی انسان دنیا میں پیدا ہوتا ہے بچہ پیدا ہوا پیدا ہوتے ہی اس کے ساتھ تعلقات اور رشتہ داری جڑ جاتی ہے پیدا ہونے والا بچہ کسی کا بھتیجا کسی کا بیٹا کسی کا بھانجا کسی کا نواسا کسی کا پوتا اس طریقے سے وہ رشتہ داری ہر پیدا ہونے والے بچے کے ساتھ لگ جاتی ہے اور انسانوں کی طبیعت میں یہ چیز ہے کہ وہ جیسے جیسے سمجھدار ہوتا جاتا ہے اس کی چاہت ہوتی ہے کہ میں ہر ایک کے ساتھ مل جل کر رہوں سماج میں سوسائٹی میں معاشرے میں ہر ایک کے ساتھ مل جل کر رہنے کی اس کی چاہت ہوتی ہے یہ نیچرلی چیز اللہ پاک کی طرف سے ہر بندے کو دی گئی ہے یہی تو وجہ ہے کہ ہماری اگر کسی کے ساتھ ایک زمانے تک ملاقات نہ ہوئی ہو ملے نہیں ہو تو طبیعت چاہتی ہے کہ وقت نکال کر اس سے جا کر ملاقات کریں اور ہم جا کر کہتے ہیں کہ اتنے دنوں سے ہم نہیں ملے تھے تو ہم ملنے کے لیے آئے ہیں یہ خدا کی طرف سے ایک نظام ہر بندے میں رکھا گیا ہے تو رشتہ داری اسی کو کہا جاتا ہے عجیب اللہ پاک نے ہمیں اس نعمت سے نوازا ہے اور ویسے تو یہ رمضان کا موقع ہی تھا تو اس پر ہی تھوڑی بات کرنی تھی لیکن اس پر تو تقریر ہوتی رہے گی آپ ہر جمعہ کو سنیں گے رمضان میں یہ کرو وہ کرو ساری تقریریں آپ کو سننے کو ملتی رہے گی لیکن یہ رشتہ داری پر جو زیادہ پریشر ڈالنے کی ضرورت ہے خود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان کے تعلق سے جو حدیث بیان کی ہے اس میں بھی رشتہ داری کا خیال رکھنے کا حکم دیا ہے غم خاری کا مہینہ ہے مہربانی کا مہینہ ہے اچھائی سلوک کرنے کا مہینہ ہے یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے رشتہ داری کی طرف اشارہ کیا ہے کہ ہم رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کریں حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے وہ فرماتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا اللہ نے ارشاد فرمایا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ میں اللہ ہوں میں مہربان ہوں اور میں نے رشتہ داری کو پیدا کیا ہے پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے کہ میں نے اس رشتہ داری کا جو نام رکھا ہے تو میرا نام رحمان ہے اسی رحمان کے حروف سے میں نے رشتہ داری کا نام رحیم رکھا ہے رحیم یا کے بغیر وہ رحیم رشتہ داری کا نام ہے اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے کہ میرا ایک قانون ہے کہ جو رشتہ داری کو جوڑ کے رکھے گا میں اس بندے کو اپنی مہربانی سے جوڑ کے رکھوں گا اور جس نے رشتہ داری کو توڑ دیا ہے وہ میری رحمت سے دور کر دیا جائے گا اس حدیث کا خلاصہ یہ ہوا کہ جن بندوں میں آپس میں تعلقات صحیح ہیں سبند اچھے ہیں وہ بندے اللہ کی رحمت میں ہیں اللہ کی مہربانیوں میں ہیں اور جن بندوں میں آپس میں تعلقات خراب ہیں بول چال بند ہے یا لڑے ہوئے ہیں وہ اللہ کی رحمت سے دور ہیں اور ایک حدیث میں ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جس بندے کی چاہت یہ ہو بخاری مسلم کی روایت آپ فرماتے ہیں کہ جس کی مرضی اور جس کی چاہت یہ ہو کہ اس کی روزی میں برکت دی جائے
اور اس کی زندگی لمبی ہو. دو باتیں ہیں، جس کی زندگی میں برکت ہو اور جس کی روزی میں برکت ہو جائے. اگر کوئی بندہ یہ چاہتا ہے تو اس کو چاہیے کہ اپنی رشتہ داری کو اچھی رکھے، تعلقات صحیح رکھے. آج میں اور آپ رشتہ داری کو کچھ سمجھتے ہی نہیں، ہماری ذہنوں میں خیالوں میں یہ چیز آتی ہی کوئی نہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حدیث میں جو بینیفٹ، جو فائدہ بیان کیا ہے، اس فائدے کے لیے ہم کتنے دھتنگ کرتے، کتنی دوڑ بھاگ کرتے، روزی میں برکت کے لیے کبھی یہاں جاتے، کبھی وہاں جاتے، کبھی اس سے تعویذ، کبھی اس سے تعویذ، کبھی گلے میں تعویذ، کبھی دکان میں تعویذ، نہ جانے کتنے تعویذوں کی بھرمار کر دی جاتی ہے، اور اس طرف ہمارا کوئی دھیان نہیں جاتا ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کہ جس کو روزی میں برکت چاہیے وہ رشتہ داری کو صحیح رکھے. رشتہ داری بہت بڑی اللہ کی طرف سے ایک نعمت دی گئی، اس کی جتنی زیادہ قدردانی کی جائے تو اتنا ہی ہم کو زیادہ نفع اور فائدہ حاصل ہوتا ہے. اس کے فوائد ہیں بہت زیادہ، خود اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی ہمیں تاکید کی ہے کہ تم رشتہ داری کو صحیح آپس میں جوڑ کے رکھو. رشتہ داری کے دو درجے ہیں، ایک درجہ تو یہ ہے کہ کوئی ہمارے ساتھ اچھا سلوک کرے تو ہم بھی اس کے ساتھ اچھا سلوک کریں، اور ایک اور درجہ یہ ہے کہ ہمارے ساتھ کوئی اچھا سلوک کرے کہ نہ کرے، ہم اس کے ساتھ اچھا سلوک کریں. بخاری شریف کی روایت حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جس بندے کی زندگی میں ایسی حالت ہے کہ کوئی اس کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہے تو وہ اچھا کرتا ہے، کوئی برا کرتا ہے تو اس کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرتا ہے، تو یہ ٹاپ لیول کی رشتہ داری کو نبھانے والا نہیں کہلائے گا. رشتہ داری اس کی جگہ پر ہے، لیکن سب سے اعلیٰ اور اونچا درجہ رشتہ داری کا یہ ہے کہ کوئی تمہارے ساتھ رشتے کو توڑے تو بھی تم رشتے کو جوڑ کے رکھو. نبی علیہ السلام فرماتے کہ لیس الواصل بالمکافی، بدلہ اور آپس میں لین دین کا اعتبار کر کے جو رشتہ داری کرتا ہے وہ حقیقت میں کوئی رشتہ داری نہیں ہے، تو بچوں کا خیال ہے. چھوٹا بچہ اگر کسی کو چاکلیٹ دے تو وہ سامنے سے دیتا ہے، وہ نہ دے تو وہ بھی یوں دکھاتا ہے، یہ تو چھوٹے بچوں کا ہے. بڑے لوگوں کے لیے تو یہ اخلاق ہونے چاہیے کہ ہم سامنے والا رشتہ توڑے یا جوڑے، ہماری ذمہ داری میں آتا ہے کہ ہم رشتہ داری کو صحیح رکھیں. اور اس سے کم درجے کا یہ ہے کہ جو ہمارے ساتھ اچھائی کرتا ہے ہم اس کے ساتھ اچھا کریں، جو ہمارے ساتھ اچھائی نہ کرے تو اس کے ساتھ بھی نہ کریں. لیکن ہمیں تعلیم اس کی دی جاتی ہے کہ تم یہ مت دیکھو کہ تمہارے ساتھ کون کیسا کرتا ہے، تمہارا رشتہ دار ہے، تمہارے تعلقات میں سے، تمہارے سبند رکھنے والوں میں سے ہیں، تو اس کے ساتھ اچھائی کا سلوک کیا جائے. یہ ہمیں تعلیم دی جاتی ہے. اور قرآن نے ہمیں دو نسخے بتائے ہیں، دو عمل بتائے جس سے ہماری رشتہ داری مضبوط ہو سکتی ہے. سورۃ بنی اسرائیل میں اللہ پاک ارشاد فرماتے وآتی ذی القربى حقہ والابن السبیل، کہ تم رشتہ داروں کو اس کا حق ادا کیا کرو. جن رشتہ داروں میں آپس میں حق ادا کیے جاتے ہیں وہ رشتہ دار آپس میں خوش رہتے ہیں، کمپلین اور شکایتیں والا نظام ان کے گھروں میں نہیں رہتا، وہ پوری پوری فیملی خوشگوار اور اچھائی کے ساتھ رہنے والی کہلاتی ہے. اور جہاں حقوق ادا نہیں کیے جاتے، ماں باپ ہے تو اولاد باپ کا حق ادا نہ کرے، باپ اپنی اولاد کا حق ادا نہ کرے، شوہر میاں بیوی ایک دوسرے کے حق ادا نہ کرے، اور ایک دوسرے سے لینے کی بس لالچ رکھے کہ آپ ہمارا حق ادا کرو ہم تمہارا کرے نہ کرے، جہاں ایسی حالت ہو جاتی ہے وہ فیملی ہمیشہ پریشان حال رہتی ہے، وہ گھر ہمیشہ جہنم کا ٹکڑا بن جاتا ہے. اور جن کے گھروں میں نظام ہوتا ہے کہ ہمارے ساتھ کوئی اچھا کرے نہ کرے، ہم آپس کے حق ادا کریں گے، تو وہ خوش رہتے ہو، جنت جیسی ان کو لذت آتی ہے. تو پہلی بات تو قرآن کہتا ہے کہ رشتہ داروں کا آپس کا حق ادا کیا کرو. دوسرے نمبر پر وَآتَ الْمَالَ عَلَىٰ حُبِّهِ ذَوِي الْقُرْبَىٰ، رشتہ داروں پر مال خرچ کرو، اللہ کی محبت میں خرچ کرو، اور مال کی محبت ہوتے ہوئے بھی رشتہ داروں پر خرچ کرو. تمہیں پیسوں کی ضرورت ہے لیکن تھوڑے پیسوں میں سے تھوڑے نکال کر تم نے اپنے کسی رشتہ دار کو دیا، بھائی نے بہن کو دیا، بہن نے بھائی کو دیا، ماں نے اپنی اولاد کو دیا، اولاد نے اپنے باپ کو دیا، یوں کر کے آپس میں لین دین جہاں رہے گا وہاں رشتہ داری مضبوط رہے گی.
اور جہاں لینا دینا ہی نہیں ہے تو وہاں کوئی رشتہ داری باقی نہیں رہتی. تو قرآن نے ہمیں دو نسخے بتائے, ایک تو جو ان کا واجب حق ہے اس کو ادا کرو, اور دوسرا یہ کہ آپ اپنے مال میں سے کچھ نہ کچھ رشتہ داروں پر خرچ کیا کرو. اب مولانا عبد الماجد دریابازی رحمۃ اللہ علیہ کی تفسیر ہے, وہ لکھتے ہیں کہ قرآن نے اس آیت میں جو ترتیب بتائی ہے مال خرچ کرنے کی, اگر اسی طریقے سے خرچ کیا جائے تو ہر نظام گھر کا صحیح اور اچھا بن سکتا ہے. لیکن جہاں مال خرچ کرنے کی بات آتی ہے تو رشتہ داروں کو ہم بھول جاتے ہیں. جہاں مال اور رشتہ دار کا جب لفظ بولا جاتا ہے تو ہمارا ذہن گھر سے باہر نکل جاتا ہے, ہمارا ذہن ہمارا خیال ہمارے گھروں سے باہر ہو جاتا ہے. سب سے پہلے آپس میں حقدار اور جو رشتہ دار قریب کے رشتہ دار جس کو قرآن حدیث نے بتایا ہے وہ ماں باپ اور اولاد کا رشتہ ہے. سب سے زیادہ قریب کے رشتہ دار ماں باپ اور اولاد کا رشتہ, میاں بیوی کا رشتہ, بھائیوں بھائیوں کا رشتہ, بھائی بہن کا رشتہ, یہ گھریلو جو سرکل ہے وہی رشتہ پہلے مضبوط کیا جائے گا, پھر اس کے بعد اپنے مال کو باہر خرچ کیا جائے گا. لیکن ہمارا ایک نظام بن چکا ہے, شاید ہم شک میں رہتے ہیں کہ ہم رشتہ داروں پر پیسہ خرچ کریں گے تو ہمیں ثواب ملے گا یا نہیں ملے گا, ہمیں اس ڈاؤٹ میں رہتے ہیں. حالانکہ مشکات, دارمی, ترمذی, ابن ماجہ یہ تمام حدیث کی کتابوں میں یہ روایت لکھی ہوئی ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کسی محتاج پر مال خرچ کرنا یہ صدقے کا ثواب ہے. رشتہ دار ہو محتاج بھی ہو اس پر جو مال خرچ کیا جائے تو صدقے کا بھی ثواب اور رشتہ داری کو مضبوط کرنے کا بھی ثواب ملتا ہے. آج ہمارا یہ کہ جتنا مال ہماری زکات نکلتی ہے جو مال ہم خرچ کرنا چاہتے ہیں وہ سارا مال یا تو مدرسوں میں جمع کرا دیا جاتا ہے یا مسجدوں میں دیا جاتا ہے یا غریب محتاجوں پر خرچ کیا جاتا ہے, لیکن رشتہ دار کو ایک پیسہ دینا گوارا نہیں کرتے ہیں. اور کمپلین کیا اور پریشانی کیا ہو میں آپ کو بتا دوں, نبی علیہ السلام ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو جتنا بھی دیا جائے ان کو کوئی قدر نہیں ہے, ان کو جتنا بھی دیا جائے ان کو کوئی قدر ہے ہی نہیں. کبھی جزاک اللہ و خیرا بھی نہیں کہتے, کبھی ہمارے کام میں بھی نہیں آتے, کبھی ہمارے پرسنگ میں آ کر بیٹھتے بھی نہیں ہیں, ہمارے یہاں کوئی بیمار ہو جائے تو خبر لینے کے لیے نہیں آتے. ہم ان پر مال کیوں خرچ کریں؟ یہ تو منافقین کی صفت ہے. منافق یہ کہتے تھے کہ ہم صحابہ پر کیوں خرچ کریں گے, اگر خرچ کرنا ہے تو رسول اللہ خرچ کریں گے, ہم کیوں خرچ کریں گے, یہ تو ہمارے کام کے کوئی نہیں ہے. یہ ہمارے ذہنوں میں بیٹھا ہوا ہے, ہمارے دل و دماغ میں یہ بات بیٹھی ہوئی ہے. یہی بات مسلم شریف میں لکھا ہوا ہے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا اور اس نے کہا کہ یا رسول اللہ میرے رشتہ دار ہیں, میں ان کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہوں وہ میرے ساتھ برا سلوک کرتے ہیں, وہ میں ان کے ساتھ ہر دم اچھائی چاہتا ہوں میری برائی چاہتے ہیں, میں ان کے ساتھ تمیز کے ساتھ بات کرتا ہوں میرے ساتھ بدتمیزی کرتے ہیں, آپ کیا حکم فرماتے ہیں, آپ کا مشورہ کیا ہے, میں بھی ان کے جیسا کام کروں یا پھر میں اپنی زندگی میں تبدیلی لے آؤں؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اگر یہی بات ہے کہ تو اچھا سلوک کرتا ہے اور وہ تیرے ساتھ برا سلوک کرتے ہیں, یہی بات ہے جو تو کہہ رہا ہے, تو تو یاد رکھ یہ برائی کا سلوک کرنے والے کل قیامت کے دن اپنے چہروں پر راکھ ڈالیں گے, پچھتائیں گے, شرمندہ ہوں گے, اور تو اسی حالت پر رہے گا, تو دیتا رہے گا, اچھا سلوک کرتا رہے گا, ہمیشہ تیرے ساتھ اللہ کی مدد رہے گی, ان رشتہ داروں کے برائی کرنے پر تیرا کوئی کچھ بگڑنے والا نہیں ہے. یہ پکی روایت مسلم شریف کی روایت ہے. اس لیے بھائیو رشتہ داری سنبھالو, یہ مہینہ آ رہا ہے رمضان کا مہینہ, کچھ نہ کچھ خرچ کرو. صرف رمضان نہیں, زندگی بھر کے لیے ہمارا اندر ایک مزاج بننا چاہیے کہ ہم اگر 100 روپیہ کما رہے تو 25-30 روپیہ ہمارے کسی رشتہ دار کو بھی دیا کریں, پھر دیکھو زندگی میں کیسی برکت آتی ہے. اور سب سے زیادہ حقدار ہمارے ماں باپ ہیں, ماں باپ پر جو مال خرچ کیا جائے گا اس کے خرچ کرنے پر تو اللہ کی 100% مدد کا وعدہ ہے. 100% تم خرچ کر کے دیکھو, ماں باپ اگر دنیا میں نہیں ہے تو ان کے نام پر خرچ کرو, ان کے نام پر صدقہ کرو, لیکن تم دیکھو اس کا نتیجہ. بخاری شریف میں ایک واقعہ ملتا ہے, بخاری شریف میں لکھا ہے کہ 3 آدمی سفر کر رہے تھے, سفر کرتے کرتے جا رہے, راستے میں خوب بارش ہو گئی, بارش سے بچنے کے لیے وہ لوگ کسی غار میں پہاڑ میں داخل ہو گئے, جس غار میں داخل ہوئے تھے اسی کے اوپر سے پہاڑ ایک پتھر گرا اور وہ پتھر اس غار کے راستے پر آ کر رک گیا, اب نکلنے کا کوئی راستہ نہیں رہا. 3 آدمی پریشان ہیں کہ اب تو ہماری
جان کا خطرہ ہو چکا، ہم مرے جائیں گے۔ تینوں نے خیال کیا کہ ہم کیا کر سکتے ہیں، تو تینوں نے اپنے اپنے اعمال کے وسیلے سے دعا کرنا شروع کیا۔ اس میں سے ایک بندہ وہ تھا جس نے یوں کہا، اے اللہ میرے ماں باپ بوڑھے تھے، اللہم انہ کان لی والدان شیخان کبیران، کہ میرے ماں باپ بوڑھے تھے اور میری عادت تھی کہ میں جانوروں کو چرایا کرتا تھا، اور چرانے کے بعد پھر جو دودھ نکلتا تھا وہ اپنے ماں باپ کو پلایا کرتا تھا، سب سے پہلے ماں باپ کو پلاتا تھا۔ لیکن ایک وقت ایسا آیا کہ میں جانوروں کو چراتے چراتے دور چلا گیا اور واپس آنے میں دیر ہو گئی، ماں باپ سو گئے، ماں باپ سو گئے، تو میں ان کی خدمت میں دودھ لے کر کھڑا رہا اور فجر کی نماز تک کھڑا رہا۔ جب ان کی آنکھ کھلی تو میں نے ان کی خدمت میں دودھ پیش کیا، یا اللہ اگر یہ میرا عمل پسندیدہ ہے، تجھے مقبول ہے، تو اس کے وسیلے سے ہماری اس مصیبت کو ہٹا دے۔ بخاری شریف کا واقعہ ہے کہ پتھر کو اللہ نے ہٹا دیا، پتھر وہاں سے ہٹ گیا اور تینوں کی جان بچ گئی۔ یہ ہے ماں باپ کی سیوا اور ماں باپ کی خدمت کرنے کا نتیجہ۔ آج گھر گھر میں دیکھو ماں باپ پریشان ہے، اولاد ماں باپ کی نافرمان بنتی جا رہی ہے، ماں باپ دکھی ہے۔ سب سے زیادہ دنیا میں اگر کوئی دکھی انسان ہے تو باپ ہے، ماں ہے۔ اور یہ لکھ لو، جس نے ماں باپ کو ستایا ہے قسم خدا کی، وہ ضرور دنیا میں اس کی سزا پا کر رہے گا، اس کی سزا اس کو لینی پڑے گی دنیا میں، جس نے ماں باپ کو ستایا ہے۔ اس لیے اللہ کے واسطے اپنے رشتے داری کو مضبوط کرو، اور رشتے داری میں سب سے پہلے نمبر اپنے ماں باپ ہیں۔ ماں باپ کو سنبھالو، یہ تمہاری جنت بھی ہے تمہاری جہنم بھی ہے۔ اگر تم نے ناراض کیا تو تم جہنم میں پھینک دیے جاؤ گے، اگر تم نے ان کی قدر کی تو جنت کے حوالے کیے جاؤ گے۔ خرچ کر کے تو دیکھو، رسول اللہ کی حدیث پر ہمارا ایمان ہونا چاہیے، تجربہ نہیں ہونا چاہیے، تجربہ نہیں، یقین کے ساتھ ماں باپ کے نام پر خرچ کرو، ماں باپ کے ہاتھ میں دو۔ اپنی چھوٹی چھوٹی اولاد کو پیسے اگر دینے ہیں تو اپنے ماں باپ کے سامنے ان کو لے جا کر کھڑے رکھو اور اپنے ماں باپ کے ہاتھ سے ان کو دلایا کرو۔ یہ ماں باپ کا احترام جب چھوٹی اولاد دیکھے گی، کل تمہارا بھی احترام کرنا وہ سیکھ جائے گی۔ اور اگر جوان اولاد شادی ہونے کے بعد ماں باپ کو گالیاں دیں اور ماں باپ کو برے ترے اور بے عزت کرے، ذلیل کرے، تو ان کی اولاد بڑی ہو کر ان کو اس سے زیادہ رسوا اور ذلیل کرے گی، کیونکہ تم نے گھر کا نظام ہی ایسا کیا کہ چھوٹی اولاد نے تربیت ہی ایسی پائی ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں، مجھے وقت زیادہ نہیں لینا ہے، لیکن یاد رکھو ہماری زکوٰۃ جتنی بھی نکلتی ہو، ہم رمضان کے مہینے میں جتنے پیسے خرچ کرنے والے ہوں، اس میں سے کچھ پیسے، بلکہ اگر اپنا بھائی محتاج ہے، بہن محتاج ہے، اپنا داماد محتاج ہے، اپنا اور کوئی رشتہ دار محتاج ہے، تو سب سے پہلے اس کی مدد کرو۔ آدھے سے زیادہ اپنے رشتہ داروں پر پیسے خرچ کرو، اور آدھے سے کم جو بچ جاتا ہے باقی جگہوں پر خرچ کیا جائے۔ یہ ترتیب بناؤ، پھر دیکھو تمہاری زندگی میں کیسی راحت ہے، کیسا سکون آتا ہے۔ تو ماں باپ کو سنبھالو، یہ تمہاری پہلی ذمہ داری ہے۔ جن کے ماں باپ حیات ہے، زندہ ہے، ان کی کڑوی کسیلی برداشت کر کے ان کو سنبھال سنبھال کے رکھو، یہ خدا کی نعمت ہے، اس کو سنبھالو گے اللہ خوب دے گا۔ روایتوں میں لکھا ہے جس کو علم چاہیے، جس کو دین چاہیے، اس کو اپنے استاد کی قدر کرنی چاہیے، اور جس کو مالدار بننا ہو اپنے ماں باپ کی قدر کرے۔ ماں باپ کی قدر کرو گے اللہ مالدار بنائے گا۔ بہت ساری باتیں ہیں اس کے اوپر، وقت برا ہو چکا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ سے دعا کر دے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ کہاں سنا ہوا میرے لیے آپ حضرات کے لیے ہدایت کا، امن کا، نجات کا ذریعہ بنائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔